بسم الله الرحمن الرحيم فرشتے السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين اما بعد فرشتے اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے جو نور سے پیدا ہوئے ہیں وہ ہماری نظروں سے غائب ہے کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے اللہ تعالیٰ نے ان کو الگ الگ کاموں پر لگا رکھا ہے وہ ہر وقت انہی کاموں میں لگے رہتے ہیں فرشتے بے شمار ہیں ان کی صحیح تعداد اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہے ان میں چار فرشتے مشہور و مقرب ہیں نمبر ایک حضرت جبریل علیہ السلام جو اللہ کی کتابیں اور احکامات پیغمبروں کے پاس لاتے تھے نمبر دو حضرت اسرافیل علیہ السلام جو قیامت میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے سور پھونکے گئے نمبر تین حضرت میکائیل علیہ السلام جو بارش کا انتظام کرنے اور مخلوق کو روزی پہنچانے پر مقرر ہے نمبر چار حضرت عزرائیل علیہ السلام جو مخلوق کی جان نکالنے پر مقرر ہے اسی طرح ان کے علاوہ بھی بہت سارے فرشتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کی پاکی بیان کرنے میں لگے رہتے ہیں اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں آپ کے ذہن میں کوئی بات ہو تو کمنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں والسلام علیکم